بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لآله وعلى أهلها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. بے شک حسین ہدایت کا چراغ اور نجات کی کشتی ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کو ہدایت کا چراغ اور نجات کی کشتی کے طور پر جو متعارف کروایا تھا اس کا مطلب کیا تھا؟ دور حاضر میں ساری دنیا اس منظر اور عظیم اجتماع کو دیکھ رہی ہے کہ اربعین چہلم کے موقع پر دنیا کے قریب و بعید مقامات سے مختلف ادیان و مذاہب والے لوگ کیسے پیدل چل کر حضرت سید الشہداء علیہ السلام کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں. خون حسین علیہ السلام کا اثر صدیوں کے بعد بھی ایسے ظاہر ہوا کہ جو مختلف ادیان و مذاہب والے لوگ کسی بات پر ایک دوسرے سے اتفاق نہیں کرتے، مظلومیت حسین علیہ السلام پر اتفاق کر گئے. لہذا وہ چراغ جو صدیوں پہلے جگمایا تھا آج تک اس کے زیر سایہ سلسلہ ہدایت جاری ہے اور آج تک اس کی کشتی و مشرق مغرب کے لوگوں کو مرائے سے نجات دے رہی ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.